जी तो फ्रेंड्स, फ्री लांसिंग का हमारा तीसरा कोर्स स्टार्ट है यूट्यूब से अर्निंग का। तो इसके अंदर हमने आपको यूट्यूब पे चूँकि आप वीडियोस बना के काम करते हैं, तो आपको वीडियोस बनाने का तरीकाकार हमने बता दिया है मोबाइल एप्लीकेशन एंड्रॉयड के अंदर कि आप आसानी के साथ वीडियो को कैसे एडिट कर सकते हैं। आपको लिंक ऊपर मिल जाएगा, आप काइन मास्टर का मुकम्मल ट्यूटोरियल वीडियो एडिटिंग का आपको आप देखें और देख के उसको सीखें। तो आज हम बात करेंगे अब यूट्यूब की, और यूट्यूब के ऊपर दोस्तों सबसे पहली बात यह है कि आपने चैनल बनाना होता है अपना। तो चैनल बनाने के लिए आपकी जीमेल आईडी ज़रूरी होती है। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी जीमेल की आईडी कैसे बनाते हैं और फिर उसके ऊपर अपना चैनल कैसे क्रिएट करते हैं। और उसके बाद आपको 8 पार्ट्स के अंदर ये मुकम्मल कोर्स A to Z जो है वो करवाया जाएगा। देखते रहिएगा हमारे चैनल को। अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं हमारे लैपटॉप की स्क्रीन पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो नाज़रीन, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर, और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम जो है वो यूट्यूब के कोर्स के हवाले से काम कर रहे हैं, और अभी तक हमने 4 वीडियोस अपलोड कर दी हैं जिनमें चैनल बनाना, बैनर, लोगो वग़ैरह बनाना और उसकी सेटिंग वगैरह तक हमने जो है वो काम क्लियर कर दिया है। तो आज हम देखेंगे कि चैनल पर वीडियो को अपलोड कैसे करते हैं। तो जैसा कि नाज़रीन, मैंने अभी अपना ये चैनल खोला है और मैं यहाँ से अपना यूर चैनल पर जाकर अपने चैनल का मेन होम पेज जो है उसे खोल लूँगा। जी, जैसा कि मैंने नाम अपने चैनल का क्रिकेट क्लब रखा है, और क्रिकेट क्लब नाम होने की वजह से तो मैं इस पर क्रिकेट यानी उस अपने चैनल के रेलिवेंट का कोई भी कंटेंट जो है इसके ऊपर अपलोड करूँगा। नाज़रीन याद रहे, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया कि ये मेरा जो चैनल है ये एक आर्जी तौर पे बनाया है और मैं इस पर प्रॉपर काम नहीं कर रहा हूँ। जस्ट मैंने आप लोगों को सिर्फ सिखाने के लिए ये चैनल बनाया है। तो नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शंस मौजूद हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन है अपलोड अ वीडियो टू गेट स्टार्ट, यानी अपने चैनल को स्टार्ट करने के लिए आप वीडियो को अपलोड करना जो है वो स्टार्ट करें। तो नाज़रीन, यहाँ पर अभी मैं अपलोड वीडियो जो है उसके ऊपर क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा सिस्टम हैंड हो रहा था मेरा, आज काम काफ़ी सारा किया है तो इस वजह से सिस्टम थोड़ा सा हैंग हो रहा था। तो जी थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं। तो अभी ये हमारा जो है चैनल के ऊपर हमारी वीडियो अपलोड करने का जो मैं तरीका आप लोगों को अभी बताऊंगा। तो जहाँ पे ये ऑप्शन पे ये सिस्टम चालू हो चुका है, जहाँ पे ऑप्शन है अपलोड अ वीडियो, मैं इस ऑप्शन के ऊपर जैसे ही क्लिक करूँगा तो हमारे सामने एक पेज जो है वो खुल जाएगा। जी, तो यहाँ पे ये कह रहा है कि आप फ़ाइल को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से आपने कौन सी फ़ाइल सेलेक्ट करनी है। जैसा कि यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो मेरे सामने यहाँ पे मेरे ऑप्शंस जो हैं वो मेरे फ़ोल्डर्स खुल चुके हैं। तो यहाँ से मैंने जो है अपनी वो फ़ाइल को तलाश करना है। तो यानी फ़ाइल से मुराद वो वीडियो मैंने तलाश करनी है। मैंने न्यू फ़ोल्डर के अंदर वीडियो रखी हुई है, तो मैं इस वीडियो को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से ओपन करता हूँ। तो ये फ़ाइल जो है मेरी प्रोसेस में आ चुकी है। तो यहाँ पे नाज़रीन सबसे पहले नंबर के ऊपर हमारे पास जो ये फ़ाइल जो हमने ये अपलोड कर दिया है, तो यहाँ पे पहले नंबर पे ये मुझसे टाइटल रिक्वायर कर रहा है कि आप अपनी वीडियो को टाइटल क्या देना चाहते हैं। तो नाज़रीन, आपने टाइटल पहले नंबर पे मैंने आप लोगों को जैसे बताया था कि आप लोगों ने वो टाइटल देना है अपनी वीडियो को जो रैंक में हो, यानी उसका सर्च वॉल्यूम ज़्यादा हो और उसका कंपटीशन लो हो और मिनिमम 70+ हो। जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है इस चीज़ के हवाले से, और मैं अगर मैं फ़र्स्ट टाइम बता रहा हूँ तो मैं दोबारा ये बात रिपीट कर देता हूँ अगर भाई देख रहा है। तो उसके बाद साथ ही हमारे पास आ जाती है डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन। मैं आपको बताऊंगा कि आपने वो टाइटल वगैरह जो है उसको किस तरीके से आपने तलाश करना है। तो यहाँ पे आ जाता है ऑप्शन डिस्क्रिप्शन का। यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ आ गया, हाई आई एम अब्दुल रहमान।
تو ناظرین یہاں پہ یہ ہائی آئی ایم عبد الرحمن لکھا ہوا کیوں آیا، اس کی وجہ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جب ہم نے چینل کی سیٹنگ کی تھی تو اس وقت ہم نے یہاں پر جو ڈسکرپشن والے ایریا کے اندر ہم نے یہاں پر لکھ دیا تھا ہائی آئی ایم عبد الرحمن، یعنی میں نے ڈسکرپشن کے لیے یہاں پہ آپ اپنے چینل کے ریلیونٹ کی کوئی بھی ڈسکرپشن وہاں سیٹنگ پہ لکھتے تو ہر ویڈیو جو بھی آپ کی اپلوڈ ہونے والی ہے اس کے اوپر یہ آ جاتا ہے۔ تو یہاں پہ ابھی تھم نیل کا آپشن ہے، تو ابھی چونکہ ہماری تھم نیل والی ویڈیو نہیں ریکارڈ ہوئی، جیسے وہ نیکسٹ ویڈیو وہ ریکارڈ ہوتی ہے تو میں آپ کو تھم نیل بھی اپلوڈ کرنا سکھا دوں گا ایس ای او والی ویڈیو کے اندر۔ تو تھم نیل جو ہے وہ بھی آپ نے انتہائی خوبصورت سا بنانا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتی ہے پلے لسٹ کے حوالے سے، تو نیا چینل ہے تو اس پہ فریش چینل کے اوپر پلے لسٹ نہیں، یہاں سے ہم خود کریٹ کریں گے۔ یہاں پر میں کیا کریٹ کروں، میرا چینل ہے کرکٹ کے حوالے سے، چلیں میں یہاں پہ کرکٹ فن کے نام سے جو ہے وہ ایک پلے لسٹ کو ایڈ کر دیتا ہوں۔ جسٹ آپ کو سمجھانے کے لیے کام کر رہا ہوں، آپ ایک سے زیادہ بھی پلے لسٹ یہاں پر ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین یہاں سے آپ ڈن کریں گے تو یہ آپ کی جو ویڈیو ہے وہ اس پلے لسٹ کے اندر ایڈ ہو چکی ہے۔ تو یعنی کہ آپ اس پلے لسٹ کے اندر ایک سے زیادہ مطلب آپ اپنے چینل کے اندر ایک سے زیادہ پلے لسٹس بنا سکتے ہیں۔ پلے لسٹس بیسیکلی ہوتی یہ ہے کہ اس کے اندر آپ کے ایک ایک ٹاپک کے متعلق ایک ایک لسٹ بنی ہوتی ہے ویڈیوز کی۔ مطلب آپ نے اگر فن کی کوئی مطلب کرکٹ کے فن کے حوالے سے فنی ویڈیوز کوئی اپلوڈ کی ہیں تو ان کی ایک علیحدہ لسٹ ہوگی، اگر ٹریننگز کی ہوں گی تو ان کی علیحدہ لسٹ ہوگی، اور اگر آپ نے پلے لسٹ کے اندر ویڈیو جو ہے وہ استعمال کی ہے مثلاً کوئی میچز وغیرہ کی، تو وہ آپ جو ہے یہاں پر ایک علیحدہ پلے لسٹ کو ایڈ کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا یہ نیو پلے لسٹ کے آپ کے پاس آپشنز موجود ہیں، تو یہاں سے آپ اس کو سلیکٹ کر کے ڈن کر دیں گے۔ تو جیسے ہی آپ ڈن کریں گے تو آپ کی پلے لسٹ میں ویڈیو ایڈ ہو جائے گی۔ اس کے بعد نیکسٹ چیز ہم چیک کر لیتے ہیں، یہاں پہ ہم نے اسے ہمیشہ رکھنا ہے نو اٹس ناٹ میڈ فار کڈز پہ، کیونکہ جیسے ہی اگر ہم اسے رکھیں گے یس اٹس میڈ فار کڈز کے اوپر اگر ہم اسے رکھیں گے تو اس کے پیچھے تو یوٹیوب جو ہے وہ ہمیں کڈز والی ویڈیوز سے اتنے پیسے نہیں دیتا جتنے مین والی سے۔ تو ہم آگے سے نیکسٹ کریں گے تو ہمارے پاس دوسرا آپشن آ جائے گا ویڈیو ایلیمنٹس کا۔ تو یہاں پہ سب ٹائٹل وغیرہ کارڈ اور اینڈ سکرین وغیرہ ڈالنے کے لیے جو ہے یہ آپشنز ہوتے ہیں، لیکن فی الحال ہمارا چینل فریش ہے تو میں یہ چیزیں ابھی مزید ویڈیوز جیسے ہی چینل پہ اپلوڈ کروں گا اس کو اپلوڈ کرنے کے بعد، یہ تو آپ کو طریقہ بتا رہا ہوں، اس کے بعد میں مزید ویڈیوز اپلوڈ کر کے پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے اینڈ سکرین اور سب ٹائٹل اور ایڈ کارڈ وغیرہ کس طریقے سے کرنے ہیں۔ اس کے بعد آپ کے پاس نیکسٹ آپشن ہوتا ہے ایڈز کارڈ وغیرہ جو ہے ایڈز کارڈ کے متعلق جان لیجئے۔ یہ ہم جب یوٹیوب کے اوپر ویڈیو چلا رہے ہوتے ہیں تو اوپر ایک کنارے کے اوپر ایک چھوٹا سا آپشن آتا ہے، تو وہاں پر یہ ایڈ کارڈ ہوتا ہے۔ تو چیکس کے اوپر ہمارے پاس آپشن جو چیکس والا آپشن ہے وہاں پہ یہ ہمیں چیک کر کے بتاتا ہے کہ آیا کہ اس ویڈیو کے اندر کاپی رائٹ کا ایشو ہے یا نہیں ہے۔ تو یہاں پہ یہ دے رہا ہے نو اٹس ناٹ فاؤنڈ، ایشو از ناٹ فاؤنڈ، کہ کوئی ایشو یہاں پر موجود نہیں ہے، یعنی کہ ہماری ویڈیو چیک ہو گئی ہے، کیونکہ یہ کریٹیو کنٹینٹ تھا، ہمارا خود کا بنایا ہوا کنٹینٹ تھا، تو اس کے اندر کاپی رائٹ کا ایشو نہیں آ سکتا۔ کاپی رائٹ کا ایشو تب آتا ہے جب ریسٹرکشن لگی ہو، چینل والے نے ریسٹرکشن لگائی ہو کہ یہ ویڈیو صرف میرے تک محدود رہنی چاہیے، لیکن پھر بھی ہم اسے جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر کے دوبارہ اپلوڈ کریں تو پھر ہمارے ویڈیو کے اوپر کاپی رائٹ آ جاتا ہے، یا کوئی بھی چیز اس کے ریلیونٹ ہم اپلوڈ کریں تو۔ دوسرے نمبر پہ ہے یہاں پر ہم نے دیکھنا ہے کہ اپنی اسے پبلش کرنا ہے یا سیو کرنا ہے۔ تو دیکھ لیجئے گائز، ہم نے اسے ہمیشہ پبلک کرنا ہے۔ پبلک کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ جیسے ہم اسے پبلک کریں گے تو یہ ہماری ویڈیوز جو ہیں وہ عام لوگوں تک پہنچیں گی، اور اس سے ہمیں زیادہ سے زیادہ موقع ملے گا کہ ہم زیادہ سے زیادہ جو ہے لوگ ہمیں دیکھیں اور ویوز زیادہ ملیں۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ کاپی لنک کر سکتے ہیں، اور یہ آپ کی ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ ہو چکی ہے کمپلیٹلی۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ہماری بیسک ویڈیو، جس کے اندر میں نے آپ کو یہ بتایا کہ آپ نے ویڈیو کو اپلوڈ کیسے کرنا ہے۔ تو اس کا میں نے آپ کو سارا طریقہ جو ہے وہ یہاں پر سمجھا دیا ہے، تو آپ نے اس طریقے سے جو ہے اپنی ویڈیو کو اپلوڈ کرنا ہے۔ تو یہاں پر جی ناظرین ابھی آپ دیکھیے گا،
یہ ہماری ویڈیو جو ہے کمپلیٹلی اپلوڈ ہو چکی ہے. تو آج کے لیے یہی لیسن کافی ہے. باقی انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو میں ہم جانیں گے نیکسٹ کام کے متعلق.